बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। APMSO का योम तासीस 22 अगस्त 2016 के बाद पहला ये योम तासीस था। MQM पाकिस्तान के तमाम तर धड़े जो यकजा हुए, लेकिन एक अहम सवाल ये है कि जो कल APMSO का योम तासीस मनाया गया, इसमें जो नौजवान क़यादत MQM के धड़ों के साथ मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम हुई थी और मुख्तलिफ नाम रखे गए थे, क्या वो यकजा हुए? अगर यकजा हुए तो नीचे की सतह की जो कारकुनान की टीम है, उन्हें वो इत्मीनान दिलाने के अंदर, मुतमईन करने के हवाले से या जो नाराज़ियाँ हैं वो दूर करने में कामयाब हुए या नहीं? कल के योम तासीस को कामयाब कहेंगे या नाकाम? कुछ इंपॉर्टेंट किस्म की तफसीलात हैं जो आपसे शेयर करनी है। इसके साथ ही बानी MQM के हामी ना सिर्फ हैदराबाद कराची बल्कि सिंध के छोटे बड़े जो शहरी सिंध के इलाके हैं वहाँ उनकी नुमाइंदगी हुई है। ये क्या नई तब्दीली है, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बता दूं, कुछ लोगों का कहना है कि मेरे व्लॉग्स नहीं आ रहे और लाइव भी नहीं हो रहा, तो कुछ वजूहात हैं। पिछले हफ्ते बहुत ज़्यादा मसरूफियत रही, उसकी बुनियादी वजह यह है कि ऐन मुमकिन है कि नेक्स्ट जो वीक है मैं ओवरसीज़ ख़ासकर यूरोप के जो दोस्त हैं उनके दरमियान हूँ, और पहले से बता रहा हूँ कि अगले हफ्ते ऐन मुमकिन है कि मैं यूरोप की तरफ हूँगा। तो उसी सिलसिले में कुछ ऐसी मसरूफियात थी जिसकी वजह से मैं व्लॉग नहीं कर सका, कल योम तासीस पर भी नहीं कर सका। आज कुछ वक्त मिला है तो कल पूरे दिन जो कुछ देखा है, रात MQM पाकिस्तान के मरकज़ पे जो तकरीब हुई उसमें जो कुछ ऑब्ज़र्व किया है, वो सारी तफसीलात मैं आपके सामने रख देता हूँ कि ये मामला क्या है। तो सबसे पहले ये मैं बता दूँ कि किसी भी सियासी तंजीम का फ्यूचर क्या है, ताल्लुक़ ये रखता है कि उसमें नया खून किस कदर तेज़ी के साथ शामिल हो रहा है और उसका स्टफ़ क्या है, यानी कि वो किस क्लास के लोग हैं, क्या एजुकेशन उनकी है। तो वो तंजीम का फ्यूचर तय करते हैं, और जिस तंजीम के अंदर नया खून शामिल ना हो रहा हो तो उस तंजीम के बारे में कहते हैं कि उसकी बका जो है वो फिर ख़तरे में पड़ जाती है। दो चीज़ें होती हैं, एक होती है नज़रियाती तंजीम, यानी कि जो स्टूडेंट लाइफ से स्टार्ट होती है। एक तो जैसे PTI है या इस तरह की चीज़, उन्हें किसी भी क्लास के लोग मिल गए और धड़ाम से जब PTI जिन लोगों ने उनको बनाया ख़त्म किया तो फिर उसके बाद ही PTI सफाया हो गया। लेकिन एक तलबा तंजीम से शुरू होने वाली जो तंजीम होती है उसको ख़त्म करना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए कि नज़रियाती कारकुनान भले से उनका कोई भी नज़रिया हो, वो दौरे तालिब इल्मी से वो तमाम तर सख्तियाँ बर्दाश्त करते हुए निकलते हैं। तो फिर जब कभी उनको फ्यूचर के अंदर भी जो तंजीम उनकी मरकज़ी तंजीम होती है और उसमें सख्तियाँ आती हैं तो वो उसको भी बर्दाश्त करने की हिम्मत और सलाहियत रखते हैं। अब बात करते हैं कि APMSO का जो योम तासीस मनाया गया, इसमें क्या ऑब्ज़र्व किया है, मेरी ऑब्ज़र्वेशन क्या है। ऐन मुमकिन है कि अगर मैं ठीक हूँ तो आप कीमती राय दे दीजिएगा, और मैं अगर गलत कहीं पर हूँ तो मेरी तस्हीह भी कर दीजिएगा आप। नोट ये किया गया कि MQM जो पाकिस्तान है जो 3 हिस्से तकसीम हुए, यूँ कह लीजिए कि मरकज़ी वैसे एक MQM यानी कि जो बानी MQM है उनकी सरपरस्ती में, लेकिन 22 अगस्त 2016 के बाद 2 MQM, तीसरी फिर PSP कह लीजिए 3, और फिर डॉक्टर फारूक सत्तार 4। तो ये 4 ग्रुप्स थे। बानी MQM आज एक अलग आइडेंटिटी के साथ मौजूद हैं और वो क्लेम करते हैं कि बेसिकली MQM उन्हीं की है। लेकिन एक MQM बहादराबाद, फिर PSP और फिर कह लीजिए कि डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। PSP बहादराबाद और डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ये मर्जर हुआ। तो इसी तरीके से जो 22 अगस्त 2016 के बाद कुछ ऐसे नौजवान थे जिन्होंने अपनी शनाख्त तो महाजिर रखी लेकिन प्लेटफॉर्म्स तब्दील किए। अंजुमन नौजवान महाजिर, मुख्तलिफ़ किस्म के प्लेटफॉर्म्स के ऊपर नाम आए, मैं नाम किसी का नहीं ले रहा यहाँ पर। और महाजिर कल्चर डे के अंदर भी उनका एक ज़िक्र आया, उनकी सरगर्मियाँ दिखाई दी और उन्होंने अपने आप को ला ताल्लुक़ किया सियासी तौर के ऊपर MQM के किसी भी धड़े से। अब जाहिर है कि एक MQM फिर दोबारा से बनी है, बनी, जो भी आप उसको कह लीजिए, तशरीह कर लीजिए, जिसमें तमाम तर मर्जर हो गया है। APMSO भी इसी तरीके से, जो डॉक्टर फारूक सत्तार साहब के साथ कुछ लोग मौजूद थे वो भी उसमें आ गए। अच्छा, अब वो नौजवान जिन्होंने अलग शनाख्त रखी थी, शनाख्त मीन्स महाजिर, लेकिन तंजीमी शनाख्त अलग रखी थी या गैर सियासी प्लेटफॉर्म्स बनाए थे, उनको भी एक तरीके से मर्ज कर दिया गया और एक APMSO तश्कील दी गई कि जी एक ही प्लेटफॉर्म से जो है वो मौसर आवाज़ बुलंद की जाए। लेकिन कुछ तकारीर
اور کل جو ایم کیو ایم پاکستان بہادر آباد میں جو کہہ لیجیے کہ تقریب ہوئی، اس پہ اے پی ایم ایس او کی نمائندگی موجود تھی، قیادت بھی موجود تھی، لیکن جو اے پی ایم ایس او کی قیادت خود ہے، اس کے رہنماؤں کا جو خطاب ہے، اس میں بھی یہ جھلک نظر آئی کہ جس قدر وہ یہ محسوس کر رہے تھے کہ اے پی ایم ایس او کے نوجوان کارکنان بڑی تعداد کے اندر شرکت کریں گے، وہ تعداد موجود نہیں تھی جو ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی. اور کچھ جو کہہ لیجیے کہ لیڈرشپ ہے وہ یہ کہتی بھی تقاریر میں سنائی دی کہ جی اگر کچھ اختلافات کسی کے ہیں تو ان اختلافات کو دور کیجیے اور یکجا ہو کر ایک پلیٹ فارم کے ذریعے مؤثر آواز بلند کرنے میں ایم کیو ایم اور اے پی ایم ایس او کا ساتھ دیجیے تاکہ آپ کے مسائل حل ہو سکیں. یہ ساری چیزیں تھیں. تو اس سے جو چیز سمجھ میں آئی ہے وہ یہ کہ ایم کیو ایم پاکستان کے لیے ابھی بہرحال جو نیا بلڈ ہے، جیسے کہ پہلے میں نے آپ سے کہا پی ٹی آئی کی طرح کا بلڈ نہیں، جو کہیں سے بھی کوئی بھی نظریہ نہیں تھا اور لوگ شامل ہو گئے، وقتی ایک کہہ لیجیے کہ ابال آیا اور اس کے ساتھ ہی وقتی طور کے جیسے ہی وہ پھر ختم کرنے کا وقت آیا تو بالکل ہی گر گئے. تو ایم کیو ایم کا فیوچر کیا ہوگا؟ یقینی طور پر اس میں جب تک اے پی ایم ایس او کھڑی نہیں ہوگی، نیا نظریاتی کارکن جو سختیاں برداشت کر سکے، مشکل برداشت کر سکے، وہ نہیں آئے گا تو پھر تنظیم آگے اور اس کو نئی قیادت نہیں مل پائے گی. یہ طلبہ تنظیموں میں جو لوگ نوجوان جو مختلف پلیٹ فارمز کے ذریعے آئے، سیاسی تنظیموں کے ذریعے آئے، وہی ان کو عروج ملا. اور وہی آج کی جو پولیٹکس کہہ لیجئے کہ سارے سیاستدان وہی ہیں بیشتر جو کہ کسی نہ کسی تنظیم سے تعلق اور نظریات سے تعلق رکھتے تھے اور آج سختیاں برداشت کر رہے ہیں، ایسے نہیں جیسے عمران خان یا ان کی پی ٹی آئی موجود تھی. تو یہ ابھی بھی کمی دکھائی دے رہی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کو اس سے زیادہ سخت محنت کرنے کی ضرورت پیش آئے گی اور اس کو محنت کرنا پڑے گی کہ کسی طریقے سے اے پی ایم ایس او کو اس طریقے سے بحال کر پائے جیسے کہ ماضی میں اے پی ایم ایس او کی ایک شناخت ہوا کرتی تھی. اب اگر بات کریں دوسری طرف، میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ اے پی ایم ایس او کے لڑکے کچھ مختلف سوچتے ہیں یا وہ کسی اور کی طرف دیکھ رہے ہیں، کسی اور کی امید لگائے بیٹھے ہیں، میں یہ بات قطعاً نہیں کر رہا، عین ممکن ایسا ہو. لیکن اگر دوسری طرف بات کریں تو بانی ایم کیو ایم ہے. پچھلے دنوں ظاہر ہے کہ بہادر آباد پر جو پروٹیسٹ مظاہرہ ہوا، کہہ لیجئے گرفتاریاں اور جو کہہ لیجئے لندن میں جو کیس کیا گیا تھا اس فیصلے کے اگینسٹ، تو اس کے فوراً بعد ہی آپ کو پتہ ہے کہ پھر مختلف جو ایم کیو ایم لندن سے تعلق رکھنے والے جو کارکنان تھے وہ پھر شہر بھر سے ان کو اٹھا بھی لیا گیا اور پھر ایک میسیج دیا گیا کہ پالیسی یہی ہے، خبردار آپ کو ایکٹیویٹی کی اجازت نہیں ہے. لیکن کل دیکھنے میں آیا ہے کراچی، حیدرآباد، شارع فیصل ہو، کرنگی ہو، مختلف مقامات ہو، ٹنڈوالا یار ہو، مختلف اور جو شہر چھوٹے بڑے شہری سندھ کے تھے وہاں پر نمائندگی دکھائی دی ہے. جب ظاہر ہے کہ سختی بھی ہو اور تنظیم اس طرح کہہ لیجئے کہ سرگرمیاں کرنے کی اجازت نہ ہو تو پھر یہی ہوتا ہے کہ کسی مقام پر کھڑے ہو کے لوگ کچھ ایکٹیویٹی بھی کر دیں تو وہ کاؤنٹ ضرور ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کی پریزنس موجود ہے. اب یہ پریزنس کس حد تک موجود ہے، کتنی بڑی کہہ لیجئے کہ تعداد کے اندر موجود ہیں، یہ اس وقت ذکر نہیں ہوتا کہ بھئی کتنی بڑی تعداد کے اندر ہیں جب اس طرح کی سختیاں اور ساری چیزیں ہوتی ہیں اور تنظیم کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ پریزنس موجود ہے یا نہیں. تو لگ یہ رہا ہے جو کہ یہ کہا گیا تھا ایم کیو ایم لندن کی طرف سے اعلان کہ وہ یوم تاسیس کو منائیں گے، تو ان کی نمائندگی ہر جگہ دکھائی دی ہے. اسی طریقے سے ایم کیو ایم پاکستان کی نمائندگی بھی دکھائی دی ہے، لیکن جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ابھی ایک مؤثر اے پی ایم ایس او کا کھڑا ہونا، نظر آنا، نکل کر آنا اور اس سے پھر ایک نئی قیادت آنا، نئی نوجوان قیادت کا آنا، یہ ابھی ایک چیلنج دکھائی دے رہا ہے. تو یہ جو میں نے آبزرو کیا کل کی تقاریر سے، کل پورے دن جو ایکٹیویٹیز رہیں اور جو انفارمیشنز آئیں، جو تقاریر میں نے پڑھی سنی، اس سے میں نے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے. عین ممکن ہے مجھ سے کچھ لوگ ساتھی اختلاف رائے رکھنا چاہتے ہوں تو وہ اختلاف رائے بھی رکھ سکتے ہیں، جو مجھ سے کہہ لیجئے کہ میرے موقف سے حامی ہوں تو وہ بھی رائے رکھ سکتے ہیں. رائے رکھنا ہر ایک کا حق ہے اور مجھ سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں اور آپ میری حمایت بھی کر سکتے ہیں. تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ جن لوگوں نے ابھی تک، جن کہہ لیجیے کہ خواتین و حضرات نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل
کرنٹ افیئرس ود بلال فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، فیس بک پیج کو سبسکرائب لائک فالو نہیں کیا تو برائے کرم لائک فالو اور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔